در نبی پر یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطفے تمام ایسا مدینے والے کہے مقامی قوم کے در پر خیام ایسا در نبی پر جو غمزدوں کو گلے لگا لے جو غمزدوں کو گلے لگا لے بوروں کو دامن میں جو چھپا لے جو غمزدوں کو گلے لگا لے جو چھپا لے ہے دوسرا کون اس جہاں میں سوائے خیر و نام ایسا ہے دوسرا کون اس جہاں میں سوائے خیر و نام ایسا بلال تجھ پر نسر جاؤں بلال تجھ پر نسر جاؤں کہ خود نبی نے تجھ خریدا بلال تجھ پر نسر جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا در نبی پر نماز اقصا میں جب پڑھائی نماز اقصا میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے نماز اقصا میں جب پڑھائی تو انبیاء اور رسول یہ بولے نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا نماز ہو تو نماز ایسی بلال ہو امام ہو تو امام ایسا نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا میں خالد اپنے نبی پہ قربان ہے جن کا خلق عظیم قرآن میں خالد اپنے نبی پہ قربان ہے جن کا خلق عظیم قرآن ہے روشنی جس کی دو جہاں میں کہیں ہے ماہ تمام ایسا در نبی پر یہ عمر
مقامی ان کے در پہ قیام ایسا در نبی پہ یہ عمر بیتے ہو ہم پہ لطف تمام ایسا مدینے والے کہے مقامی ان کے در پہ قیام ایسا در نبی پہ جو غمزدوں کو گلے لگا لے جو غمزدوں کو گلے لگا لے جو چھپا لے جو غمزدوں کو گلے لگا لے بوروں کو دامن میں جو چھپا لے ہے دوسرا کون اس جہاں میں سوائے خیر و نام ایسا دوسرا کون اس جہاں میں سوائے خیر انام ایسا در نبی پہ بلال تجھ پہ نثر جاؤ بلال تجھ پہ سر جاؤں کہ خود نبی نے تجھو خریدا بلال تجھ پہ سر جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا در نبی پہ نماز اقصا میں جب پڑھائی نماز اقصا میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے نماز